ریسپیکٹیبل محترمہ شعبانہ صاحبہ، آپ کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، شعبانہ صاحبہ جو تبدیلی آئی ہیں دو دنوں میں، تو اس پر آپ کیا سمجھتی ہیں؟ اس پر آپ کی حکومت پر کوئی اچھے اثرات پڑے ہیں یا آپ سمجھتی ہیں کہ آنے والے دنوں میں کچھ سیاسی پلیٹ فارم پر یا سیاسی منظرنامے پر کچھ تبدیلیاں ہونے والی ہیں؟ جی، آج ایک بڑی اچھی روایت قائم کی ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کہ جو پروڈکشن آرڈر جاری کیے گئے ہیں کہ خواجہ سلمان رفیع کے، تو یہ ہم نے ایک اچھی روایت کو قائم کیا ہے تاکہ سب کو ساتھ لے کر آگے بڑھا جائے اور پاکستان کو آگے بڑھنے کے لیے، اس کو ترقی کے رستے پر لانے کے لیے ایک اچھا قدم اٹھایا ہے۔ اس کو میں تو بہت مثبت انداز میں دیکھتی ہوں کیونکہ یہ ایک ایسی قانون سازی تھی جو پچھلی حکومتوں نے اس پر کوئی توجہ نہیں دی تھی، لیکن اس دفعہ یہ ہم نے ایک قدم کامیابی کی طرف، ایک اچھائی کی طرف اور ایک یونٹی کی طرف بڑھایا ہے کہ ہم سب ان کو، اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلیں گے اور سب ان کو، اور یہ سب مل کر ہم پاکستان کی خوشحالی کے لیے کام کریں گے۔ ایک چیز اور میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ آپ کی پارٹی کا ہمیشہ موقع رہا کرپشن کو خاتمہ، تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ کرپٹ پیپل کو جو آپ ان دنوں میں جو ہے نیب میں جو ہیں کر رہے ہیں کہ آنا چاہیے یہاں پر، تو بعض لوگوں نے اعتراض بھی کیا ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس پر کیا کہیں گے آپ؟ یہ ایک اصولی طور پہ دیکھیں، ان کو میں سمجھتی ہوں کہ آنا چاہیے کیونکہ جمہوریت کو چلنا چاہیے، ان کو اپنا موقف، اپنا پوائنٹ آف ویو جو ہے اسمبلی میں ان کو دینا چاہیے، اور باقی جو ان کے کیسز ہیں وہ تو نیب کی طرف سے ہیں، وہ چلتے رہیں گے، وہ اس میں اپنی کلیریفیکیشن دیں، اس میں اپنے آپ کو اس سے آزاد کروائیں، اور جو قانون جو ہے وہ ایک طرف ہے، حکومت جو ہے وہ اس نے اپنی جمہوریت کو ساتھ لے کر چلنا ہے، آگے بڑھنا ہے، اور اس میں ہم سمجھتے ہیں کہ جو بھی کوئی اچھا ایسا قدم اٹھایا جا سکے وہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے پہل ہو۔ اس میں سپریم کورٹ بینچ کی طرف سے نواز شریف کی جو ایک تھی کیا کہتے ہیں سزا جو ہائی کورٹ نے معطل کی تھی، اس کو برقرار رکھا ہے، کیا کہیں گی؟ ہاں جی، اس میں اب یہ سب عدالت کی طرف سے، قانون کی طرف سے ہے، ہم قانون کے ہر قدم کو، ان کے ہر آرڈر کو بہت خوش اسلوبی سے تسلیم کرتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ میں سمجھتی ہوں ان پر اتنے کیسز ہیں کہ ایک ختم ہوتا ہے تو دوسرا شروع ہو جاتا ہے، کرپشن سے بھرپور داستان ہے ان کی، تو میرا خیال ہے کہ اس طرح قانون اپنا کام کر رہا ہے اور ہم اپنا کام کر رہے ہیں۔ تھوڑا سا یہ بتائیے کہ اب تک آپ پانچ ماہ میں ہونے والے ہیں گورنمنٹ میں، نیب کی کارکردگی کو کیسے دیکھتی ہیں؟ نیب کی کارکردگی اگر ہم اپنے نظریے سے دیکھیں تو بڑی سلو چل رہی ہے، بڑی آہستگی سے یہ سارا عمل ہو رہا ہے، جبکہ ضرورت اس امر کی ہے کہ پاکستان تو اس وقت ایک ایسی ایمرجنسی معاشی حالت میں ہے کہ ہمیں تو ہر کام بہت جلد کرنا چاہیے، لیکن بڑا سلو پروسیجر جا رہا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ وہ نیب جو ہے اپنی کارروائی کو تیز کرے اور جزا اور سزا کا عمل جو ہے اس کو جلدی سے پورا ہونا چاہیے۔ تھینک یو۔ یونس موبائل، ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ، لاہور، فون 04237244485، فیس گلبرگ لاہور، فون 04235756613 اینڈ 14۔ کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں۔ اردو بازار لاہور، فون نمبر 9242372314448۔